अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ उस पाक ज़ात के नाम से जो नहायत रहीम व करीम और समी व बसीर है। अगर स्याह रात को स्याह टूटी स्याह पहाड़ पर डगमगा जाए तो ना सिर्फ उसकी पुकार को सुनता है बल्कि उसकी मदद भी फरमाता है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आलिशान पर, जिनकी तवस्सुत से हमें ये कायनात मिली। इन्हीं दुआया कलिमात के साथ हम अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मेरा नाम हाफिज़ दानियाल अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ट्रेड विद दान। जैसा कि आपको पता है कि पिछली वीडियो में हमने फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के हवाले से जाना था कि फॉरेक्स में मेजर करेंसी पेयर्स कौन से होते हैं, माइनर करेंसी पेयर्स कौन से होते हैं, क्रॉस पेयर कौन से होते हैं और एक्सोटिक पेयर कौन से होते हैं। यानी कि सबसे पहले हमने किन पेयर्स को अहमियत देनी है और किन पेयर्स को हमने इग्नोर करना है, ये बड़े डीपली अंदाज में मैंने आपको समझाया था। तो आज की इस क्लास में हम देखेंगे कि सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग करेंसी जो है, बड़ी करेंसी कौन सी है जिसमें सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग होती है और जिसके अंदर वर्थ नहीं है उसके अंदर ट्रेडिंग करना फजूल है, या कह सकते हैं कि उसके अंदर पैसा लगाना फजूल है, या उसमें ट्रेडिंग करना आपके लिए मुनासिब नहीं है या फ़ायदा मंद नहीं है। जैसा भी आप समझ सकते हैं तो वैसे आपके लिए बेहतर है। तो ये वीडियो आपने एंड तक देखनी है और मेरे चैनल को लाजमी आपने सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को लाजमी आपने प्रेस करना है ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और देखते हैं कि कौन कौन सी ऐसी करेंसियाँ हैं जिनमें सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग होती है। जी, तो स्क्रीन पर मैंने आपकी आसानी के लिए लिखा भी है ताकि आप अगर नोट करना चाहें तो उसको नोट भी कर लें और समझने में भी आपको आसानी हो। तो यूएसडी है जो यूनाइटेड स्टेट का डॉलर है, इसका मार्केट के अंदर जो शेयर है 88% है। यानी कि सबसे ज़्यादा जो ट्रेडिंग होती है वो यूएस डॉलर के साथ होती है। इसी तरीके से दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें यूरो की, तो दुनिया में जितनी भी ट्रेडिंग होती है उसका 33% जो शेयर है वो जो है यूरो को होता है। ठीक है, इधर मैं एक बात आपको क्लियर कर दूं कि जैसा कि आपको पता है 80%, 88% और 33% को अगर हम प्लस करें तो ये 100 प्लस बनता है, 100 से ज़्यादा बनता है, 100 से ज़्यादा बनता है। तो आपको परसेंटेज का तो पता ही है, ये 100 के अंदर ही होती है। जैसे इधर आपको परेशान नहीं होना। ठीक है, क्यों परेशान नहीं होना? क्योंकि आपको मैंने पिछली वीडियो देखी, तो पिछली वीडियो में मैंने आपको अच्छे अंदाज में बताया था कि करेंसी पेयर्स की ट्रेडिंग होती है। एक करेंसी को हम बाय करते हैं तो दूसरी को हम सेल कर रहे हैं। इधर दो करेंसियां होंगी जिसमें हम ट्रेड करते हैं, जैसा कि यूरो यूएसडी। ठीक है, तो यूरो यूएसडी में जो है ना 100% इसका आ जाएगा यूएसडी का और यूरो का 100% आ जाएगा। तो ये टोटल हमारे पास 200% बन जाएगा। तो ये हमारी जो आज की कैलकुलेशन होगी वो 200% के हिसाब से ही होगी। इसी तरीके से अगर हम तीसरे नंबर पर बात करें तो हमारे पास आ जाता है जापानीज येन। तो जापानीज यन मार्केट में 17% जो ट्रेडिंग होती है वो जापानीज यन के साथ होती है। इसी तरीके से ग्रेट ब्रिटिश पाउंड हमारे पास आ जाता है, तो इसमें 13% जो है ट्रेडिंग होती है। इसी तरीके से अगर हम बात करें आगे AUD यानी कि ऑस्ट्रेलियन डॉलर की, तो 8% जो है इसमें ट्रेडिंग होती है। इसी तरीके से कैनेडियन डॉलर हमारे पास आ जाता है, इसके जो है 5% मार्केट में इसके शेयर है। इसी तरीके से अगर हम बात करें आगे CHF जो कि एक स्विस फ्रैंक है, तो ये 5% का इसमें मार्केट में इसका शेयर है, इसमें ट्रेडिंग होती है। इसी तरीके से चाइनीज़ येन की बात करें तो 4% ये जो है मार्केट में इसका शेयर है। और अगर हम आगे चलते हैं HKD यानी हांगकांग डॉलर को देखते हैं तो 4% इसमें जो है हमारे पास जो है मार्केट में इसका शेयर है 4%। इसी तरीके से अगर हम न्यूजीलैंड डॉलर को देखते हैं तो 2% उसका भी शेयर है। और इसी तरीके से अगर हम देखें SEK यानी कि स्वीडिश क्रोना, ये 2% जो है मार्केट में इसका भी शेयर है। और इसके बाद KRW कौन सा है? ये साउथ कोरियन वॉन है, इसके भी 2% मार्केट में शेयर है, इसमें ट्रेडिंग होती है। और इसी तरीके से SGD सिंगापुर का डॉलर हमारे पास आ जाता है, 2% इसमें भी जो है ना इसका भी शेयर है मार्केट में। इसके बाद हमारे पास NOK
ٹھیک ہے، نارویجائنا کرون ہمارے پاس آ جاتا ہے، تو اس میں بھی 2% جو ہے مارکیٹ میں اس کا بھی شیئر ہے، اور اسی طریقے سے میکسیکو ہمارے پاس آ جاتا ہے، میکسیکو کی جو کرنسی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا بھی جو ہے 2% آ جا سکتا ہے، 2% جو ہے مارکیٹ میں اس کا بھی شیئر ہے، اور اس کے بعد ہمارے پاس لاسٹ میں جو کرنسی ہے وہ ہے TRY۔ تو TRY جو ہے ایک ترکش کرنسی ہے، یہ 1% جو ہے اس کا مارکیٹ میں شیئر ہے۔ تو اس میں جو ہے نا فگر میں نے لکھے ہیں، اس کے آگے کچھ 1.3% ہے، جیسے ترکش لیرا ہے، اسی طریقے سے اگر برٹش پاؤنڈ کی بات کی جائے تو وہ 13%، اور اسی طریقے سے مختلف کرنسی ہیں جس کے آگے جو ہے پرسنٹیج اشاریہ آتا ہے، ٹھیک ہے، 1.5، 2.3، اسی طریقے سے، ٹھیک ہے۔ تو جو فگر ہیں، فگر میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، یہ لیٹسٹ رپورٹ ہے، اس کے بعد وقت کے ساتھ ساتھ یہ چینج بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بچتا ہے نا 200% میں سے، وہ باقی پیئر کا ہے۔ اچھا، اس میں آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی کہ جو سب سے زیادہ ٹریڈنگ ہوتی ہے وہ USD ڈالر کے ساتھ ہوتی ہے۔ اس کا ریزن کیا ہے؟ ٹھیک ہے، کیوں اس کے اندر اتنی ٹریڈنگ ہوتی ہے؟ میں ایگزامپل کے ذریعے آپ کو سمجھانا چاہوں گا کہ جیسا کہ کوئی بھی ایسٹ ہم نے خریدنا ہے، کسی بھی کرنسی نے کسی بھی کنٹری نے خریدنا ہے امریکہ سے، یا باقی کہہ لیں کہ یورپ نے خریدنا ہے، یا جاپان نے USD سے کچھ خریدنا ہے، ٹھیک ہے، یونائٹڈ اسٹیٹ سے کچھ خریدنا ہے۔ اب وہ جب وہ پیمنٹ کریں گے، ٹھیک ہے، تو وہ ین کریں گے، ان کو یونائٹڈ اسٹیٹ سے ملتا، امریکہ سے لے گا، آپ جو ہے میری کرنسی مجھے دیں۔ تو اگر ان کے پاس ان کی کرنسی ہوگی تو ٹھیک ہے، ادروائز وہ کیا کریں گے، اس کو ایکسچینج کریں گے اور ڈالرز میں ان کو پیمنٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ وہ کیوں کریں گے؟ کیونکہ وہ جو ہے ڈالر کے ریزرو جو ہے نا، ان کو انکریز کرنا چاہتے ہیں، ان کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ تو یہ سب سے بڑی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں جتنی بھی بڑی ٹرانزیکشن ہوتی ہیں وہ ڈالرز میں ہی ہوتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جیسے پاکستانی نیوز میں بھی اگر قرضے کی بات کی جائے تو IMF نے اتنے کروڑ کا قرضہ دے دیا، تو وہ ڈالرز کی بات ہو رہی ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو IMF کے حساب سے جو سب سے بڑے ذخائر ہیں وہ 62% پر مشتمل ہیں۔ اس لیے جو دنیا کے بڑے بڑے بزنس مین یا بڑی کمپنیاں ہوتی ہیں تو وہ ڈالر میں ہی لین دین پسند کرتی ہیں۔ اس لیے ڈالر کو اس فاریکس مارکیٹ کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا یار، ڈالر کا ایک الگ ہی لیول ہے، ڈالر بادشاہ ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے جس بھی پیئر کا انتخاب کرنا ہے ٹریڈنگ کے لیے، آپ نے کیا کرنا ہے کہ ڈالر کو آپ نے لازمی نظر میں رکھنا ہے، اس پر آپ نے کڑی نظر رکھنی ہے، ٹھیک ہے، کہ ڈالرز کیا کر رہا ہے، اس کی فنڈامنٹلز کیا آ رہی ہیں۔ اس لیے جو بڑے بڑے ٹریڈر ہوتے ہیں نا، وہ سب سے پہلے DXY یعنی کہ ڈالر انڈیکس کو زیر بحث لاتے ہیں، اس کی انالائسس کرتے ہیں، کیونکہ ڈالر کا شیئر سب سے زیادہ ہے، 8% آپ کے سامنے میں نے لکھ بھی دیا ہے۔ تو ڈالر جس سائڈ موو کرے گا تو دوسری کرنسیوں پر اس کا امپیکٹ لازمی پڑے گا۔ اس کے علاوہ امریکہ کی معیشت دنیا کے سب سے بڑی اور طاقتور معیشت ہے، اس لیے US ڈالر کا فاریکس کی مارکیٹ میں بڑا اہم کردار ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو امریکی جو ڈالر ہے دنیا کی سب سے بڑی ریزرو کرنسی ہے۔ جس طرح آپ نیوز میں بھی اکثر سنتے ہوں گے، اگر آپ نیوز دیکھتے ہیں تو اس میں دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ US ڈالر کے ریزرو کم ہو گئے ہیں یا بڑھ گئے ہیں۔ جو مختلف ممالک ہوتے ہیں نا، وہ US ڈالر کو بطور ریزرو کرنسی استعمال کرتے ہیں، اس میں لین دین کرتے ہیں۔ جیسا کہ اگر ہم نے سعودیہ سے پٹرول لینا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ہم سے جو ہے US ڈالر ہمیں دیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک بڑی کرنسی ہوتی ہے۔ تو اسی طریقے سے جو امریکہ کا سیاسی نظام ہے وہ بڑا ایک مضبوط اسٹرانگ نظام ہے۔ وہاں ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ صدر کو اتار لیا جائے، جیسا کہ پاکستان میں آج کل بھی آپ کو پتہ ہے کیا کچھ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کبھی کوئی سیاسی پارٹی جو ہے نکل جاتی ہے روڈوں پر، کبھی کوئی سیاسی پارٹی نکل جاتی ہے، توڑ پھوڑ کا شکار کرتی ہے، جس سے ملک کی ساکھ کو نقصان ہوتا ہے۔ تو وہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ امریکہ کا سیاسی سسٹم ایک منظم سسٹم ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے کہ لوگ اس پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اس طرح امریکہ جو ہے دنیا کے سب سے بڑی ملٹری پاور اس کو کہا جاتا ہے، اس کو سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔
تو ملٹری پاور ہونے کی وجہ سے اس کا جو ڈالر ہے وہ بڑا مضبوط ہے. تو آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ یہیں تک ہے. ہماری ویڈیو آج کی یہیں تک ہے کہ دنیا کی کون کون سی بڑی کرنسیاں ہیں جس میں زیادہ ٹریڈ ہوتی ہے. تو آپ نے اس کو لازمی سمجھنا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ جب آپ ٹریڈ کریں گے تو اپنی کرنسیوں پر ٹریڈ آپ نے کرنی ہے نا, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ہم آگے چل کر کموڈیٹیز پر بھی بات کریں گے جس میں گولڈ ہے, آئل ہے اور کرپٹو پر بھی بات کریں گے. لیکن کرنسی کی اگر بات کی جائے تو یہ میجر کرنسی ہیں, ٹھیک ہے, جن پر آپ نے نظر رکھنی ہے. ہوپ سو کہ میں آپ کو سمجھانے